भाई कोई राइटर किताब लिखता है ना, राइटर के नाम से लिखती है ना किताब, यार फलां ने लिखी हो तो बड़ा पढ़ा लिखा है, उसके पास तो इतनी डिग्री है, इतना बड़ा स्कॉलर है, मार्केट में किताब लेकर आया धड़ाधड़ बिकती है। क्या ख्याल है? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ना लिखना जानते और ना, आप लोग को क्या हो गया, बोलो तो सही, ना लिखना जानते और ना बोलना तो आप लोग जानते हैं ना, ना लिखना जानते और ना पढ़ना जानते। अरब के पसमानदा तरीन इलाके में पैदा हुए, पैदाइश से पहले वालिद का साया सर से उठ गया। ऐसे लोगों में पले बड़े जो ऊंट चराना जानते हैं और खजूर खाना जानते हैं, गुजर बसर शिकार पे, तहजीब से तालीम से कोसों दूर। 4-6 आदमी गिने चुने हैं जो लिखना जानते हैं, उससे ज्यादा लोग लिखना भी बोलो नहीं जानते। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी किसी से अलिफ लिखना नहीं सीखा, और कुरान कह रहे हैं मा तखुत्तुहु बियमीनी, आपके हाथ मुबारक ने अलिफ की एक लकीर कभी नहीं खींची। किताब जब लेकर आए इतनी हिट हुई है भाई, दुनिया में अरबों एडिशन आया हो चुके हैं, अब तक खत्म होने का नाम नहीं, छपती जा रही है, छपती जा रही है। क्या है भाई इस किताब में, क्या ऐसी चीज है? और इतना उसको इज्जत मिली उस किताब को, पढ़ के लोग रो भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं। हरम में 5-5 लाख का मजमा है, एक इमाम पढ़ रहा होता है, 5 लाख जवान, बूढ़े, बच्चे, औरतें, बूढ़ी औरतें, जवान औरतें, बच्चियां, वो दायरे बना के 20-20 रकतों में, लंबी लंबी रकतों में वो कलाम सुन रहे होते हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो किताब पेश की उसमें, जबकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना लिखना जानते और ना पढ़ना जानते। ये मसनूई इज्जत नहीं है। आपने देखा होगा ना, लोगों को प्रोटोकॉल अलकाब लगा लगा के बाज़ दफ़ा इज्जत मिल जाती है, लेकिन वो इज्जत ज़्यादा पायदार नहीं, थोड़े दिन में वो मसनूई इज्जत का जनाजा निकल जाता है। ये जो इज्जत मिली है ये इसकी अलामत है। अच्छा, कमाल की बात ये है, इतनी इज्जत मिल रही है, इतना लोग सुन रहे हैं, कोई अंग्रेज अगर तहकीक करे कि यार ये लिखी किसने है भाई, राइटर कौन है, टाइटल पे राइटर का नाम बोलो, नहीं, राइटर का नाम ही नहीं। कोई है किताब ऐसी जिसपे राइटर का नाम भी ना हो, फिर भी मार्केट में इतनी मशहूर हो, इतनी इज्जत मिले कि जिसपे लोग गर्दनें कटा दें। कुरान के ऑर्डर ऐसे हैं, एक एक ऑर्डर, जिस ऑर्डर पे अमल करने वाले दुनिया में सबसे ज्यादा। दुनिया में कोई किताब ऐसी नहीं है जिसमें कोई हुक्म दिया गया हो और इतने करोड़ों लोगों ने उसको फॉलो किया हो। कुरान ने हुक्म दे दिया 5 नमाजें फर्ज हैं, क्या लिख दिया बोलो, अकीमिस सलाता लिदुलूकी शम्सी इला गसकिल लैली व कुरआन अल फज्री। इसमें 5 नमाजों का इशारा दे दिया, सराहत भी नहीं। ऐसा पब्लिक ने इसको पकड़ा है, पूरी दुनिया में मस्जिदें, पूरी दुनिया में अजानें, वइदा नादैतुम इला सलाति इत्तखज़ूहा हुज़ुवन व लइबा, अजान का तज़किरा कुरान ने कर दिया। पूरी दुनिया में ऐसा अमल हुआ है, मैं तो दुनिया में जहां भी सफर करने के लिए गया हूं, आपको एयरपोर्टों पे कभी कोई मंदिर नजर नहीं आएगा, चर्च नजर नहीं आएगा, लेकिन गैर मुस्लिम के एयरपोर्ट पर भी आपको मस्जिद मिलेगी। आपको क्यों? मुसलमान ने 5 टाइम नमाज कायम करनी है। हर गैर मुस्लिम के एयरपोर्ट पे, तकरीबन जहां जहां मैं गया हूं, मुल्क गैर मुस्लिमों का होगा, एयरपोर्ट पे मस्जिद नमाज की जगह मौजूद होगी, मंदिर नहीं होंगे। वजह क्या है? इतनी पब्लिक नमाज पढ़ती है कि गैर मुस्लिमों को भी उसका ख्याल रखना पड़ता है। यार मुसलमान नमाज पढ़ के बना दो, इनके लिए कपड़ा बना दो, पढ़ लो भाई यहाँ, वरना वहां जो हैंड वॉश करने की जगह वहां पाँव धो रहे होंगे ये बैठे, वो फिर सारा पानी जगह फैल जाता है। वो तंग आके बोले चल बनाने दे दो यार, यहाँ तमीज से जाके वजू कर लिया करो बैठ के। आपको ये कहीं भी नजर नहीं आया। कुरान ने एक दफा कह दिया कुतिबा अलैकुमुस सियाम, ऐ ईमान वालों तुम पे रोजे फर्ज है, एक दफा कह दिया। क्या अमल हुआ है भाई पूरी दुनिया में, रमजान में पूरी दुनिया में मुसलमानों की रूटीन चेंज। इधर चांद नजर आया, रमजान का महीना आया, दे मार 4:30 धनाधन देवों की आवाजें, शहरी वाले और वो भोपू लेके सुबह 2:30 बजे से ही जगाना शुरू कर देते हैं। और कैसे खजले बीनियां, और पूरी दुनिया में एक हलचल मच जाती है कि जी मुसलमानों का रमजान आ गया पूरी दुनिया में। आप नॉर्मली किसी को ये कहें कि तू एक वक्त खाना छोड़ के दिखा दे, तो दुनिया छोड़ देगा। एक टाइम का खाना कोई छोड़ेगा? दुनिया छोड़ देगा। डॉक्टर तंग आ जाते हैं, शुगर के मरीजों को कहते हैं ये ना खाओ वो ना खाओ। जो डॉक्टर खुद मरीज होता है वो भी खा रहा होता है, कह रहे यार खाने से परहेज नहीं होता भाई। हम तो जाते हैं ऐसे डॉक्टरों को खा खा के, उनको पता था नुकसानदेह बढ़ गए, इंतकाल ही हो गया, नहीं होता परहेज खाने पीने से, बहुत मुश्किल काम है। कुरान ने कह दिया रमजान का महीना आए तो सुबह तक खा सकते हो, सहरी तक, सुम्मा अतिमुस सियाम इलल लैल, गुरूब आफ्ताब से पहले खाने की इजाजत नहीं। एक दफा कहा तो बार बार भी नहीं। ऐसा उस ऑर्डर को दुनिया ने फॉलो किया है। आज भी करोड़ों लोग रमजान में रोजा रखते हैं, लाखों हजारों नहीं है, करोड़ों हैं, करोड़ों लोग। लंबे लंबे रोजे भी हो रहे हैं, 20-20 घंटे के रखे जा रहे हैं। शदीद गर्मियों के रोजे भी हैं, रखे जा रहे हैं। पूरी रूटीन मुसलमानों की चेंज हो जाती है। ये किसका मौजिज़ा है? इतनी मुअस्सिर किताब भाई, ऐसा इफेक्ट उसका लोगों पे पड़ रहा है, और जो पेश करने वाला है वो ना लिखना जानता है और ना पढ़ना जानता है। ये मौजिज़ा है या नहीं?
ایک دفعہ قرآن نے کہہ دیا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، جو خانہ کعبہ جانے کی طاقت رکھتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ اللہ کے گھر کی زیارت۔ ایک دفعہ کہہ دیا بس، بار بار نہیں کہا قرآن نے، ایک دفعہ۔ آپ ذرا حج کے مہینوں میں پروازیں تو دیکھو، دنیا کا سب سے بڑا کراؤڈ کہاں اکٹھا ہوتا ہے؟ حج، اور یہ بھی گورنمنٹ کی طرف سے مخصوص لوگوں کو، مخصوص تعداد میں لوگوں کو اجازت ہے، اس سے زیادہ سعودی حکومت برداشت نہیں کر سکتی۔ گورنمنٹ آف سعودیہ کے پاس انتظامات نہیں ہے اتنے کراؤڈ کو سنبھالنے کے، کوٹا جاری ہوتا ہے، اتنوں کو آنے کی اجازت ہے، اس سے زیادہ کو نہیں ہے۔ ذرا پروازوں کا منظر دیکھا کرو آپ، کبھی جاؤ نا حج کے دنوں میں ایئرپورٹ جاؤ، ایک فلائٹ کے پیچھے دوسری فلائٹ، پوری دنیا سے، امریکہ سے لوگ آ رہے ہیں، لندن سے آ رہے ہیں، تنزانیہ سے آ رہے ہیں، افریقہ سے آ رہے ہیں، دمشق سے آ رہے ہیں، مصر سے آ رہے ہیں، شام سے آ رہے ہیں، سوڈان سے آ رہے ہیں، پوری دنیا میں جہاز تتلیوں کی طرح اڑ اڑ کے پبلک کو بھر بھر کے بندہ اتارے گا، واپس جائے گا اور کھیپ لاؤ۔ حج کے ایام میں جہازوں کی کمپنیوں کا ایسا لگتا ہے اس کے علاوہ کوئی اور کام ہے ہی نہیں، بندہ لاؤ بیت اللہ میں لا کے پھینکو، پھر اگلا ہے کیا وہاں پہ؟ کوئی انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہے بھائی؟ کیا ہے یہاں پہ؟ کوئی جشن ہو رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک چار دیواری پتھر کی بنی ہوئی، اس کے گرد 7 چکر لگانے، کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اس چکر، اور اس میں بھی کیسا ہولیا، احرام باندھ کے آؤ، 2 کپڑے پہن کے آؤ، کتنی ٹینشن ہے حج کرنا کیا ہے؟ اللہ یہاں کے، اللہ نے کہا بھائی یہ کرنا ہے، پہلے اترو یہاں پہ، طواف کرو، پھر کیا کرو، یہ عمرہ ہو جائے گا تمہارا، پھر مینا میں جاؤ 5 دن وہاں قیام کرو، پھر آگے عرفات کے میدان میں کھڑے ہو کے دعائیں مانگو، پھر وہاں سے مزدلفہ آؤ۔ یہ چکر ہے، یہ کام کرنا ہے، کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، کوئی پیسے نہیں مل رہے وہاں جا کے، کوئی خربوزے مل رہے ہو وہاں بٹ رہے ہو، بالو شاہی مل رہی ہو، ارے کہیں بالو شاہی بٹ رہی ہوتی ہے رش لگ جاتا ہے نا، داتا دربار پہ لنگر فری میں بٹ رہا ہوتا ہے رش لگ جاتا ہے، وہاں تو نہ لنگر بٹ رہا ہے نا، لاکھوں کوئی 10 لاکھ خرچ کر رہا ہے، کوئی 6 لاکھ منتیں مان رہے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، اللہ حج کرا دے، اللہ، بوڑھے بھی جا رہے ہیں، بچے بھی جا رہے ہیں، کئی تو ایسی عمر میں پہنچتے ہیں کہ انتقال ہو جاتا ہے وہاں جا کے، لیکن پبلک ہے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ دنیا میں کوئی حاکم، کوئی گورنمنٹ، کوئی سائنٹسٹ، کوئی فلاسفر ایسا ہے جس نے ایک آرڈر لکھ دیا اور پوری دنیا نے ایسے اس آرڈر پہ عمل کیا کہ حکومت سعودیہ منع کر رہی ہے اس سے زیادہ لوگوں کو کراؤڈ سنبھالنے کی ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے؟ وہ حکومت جس کے وسائل بے پناہ ہیں وہ روک رہی ہے۔ کتنے بڑے بڑے دنیا میں کراؤڈ ہوتے ہیں، فٹ بال کے میچز ہوتے ہیں، دنیا چلی جاتی ہے، حج کے جو اجتماع ہے نا اس کا آدھا بھی نہیں ہوتا۔ وہ دنیا میں پتہ ہے 2 بڑے اجتماع ہیں، سب سے بڑا اجتماع حج کا، اس کے بعد بنگلہ دیش میں جو تبلیغی اجتماع ہوتا ہے، یہ دونوں مذہبی اجتماع ہیں۔ ایک اللہ نے حکم دے دیا کہ بھئی یہاں آؤ میرے گھر میں، اور ایک اللہ نے تبلیغ کا حکم دیا نا قرآن میں، اس تبلیغ پہ کوئی طریقہ خاص متعین نہیں کیا۔ لوگوں کی سمجھ میں آیا بھائی اس طریقے سے دین دنیا میں پھیلے گا، اتنا کراؤڈ، کراچی اجتماع میں دیکھو کیا خربوزے کھانے جا رہے ہیں وہاں پہ لوگ، آدھا کراچی پہنچ جاتا ہے، مٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، کوئی پروگرام نہیں ہے، سیدھے بیانات، 2 2 2.5 گھنٹے، 3 دن پبلک مٹی میں بیٹھی رہے گی جا کے۔ یہ معجزہ کس کا ہے؟ یہ قرآن کا معجزہ ہے، قرآن کی تعلیمات، یہ خود ایک معجزہ ہے۔ میں نے بتایا نا الفاظ، یہ معجزہ، عربی زبان میں ہونا یہ ایک معجزہ، اتنی تعظیم قرآن کو مل رہی ہے، یہ کس کا معجزہ ہے؟ یہ قرآن کا معجزہ ہے۔ ایک معجزہ، اس کے فالوورز دنیا میں سب سے زیادہ ہیں، اتنے کہ کسی دوسری کتاب کو آپ اس سے کمپیئر کر ہی نہیں سکتے۔ اور ایک معجزہ اس کتاب کا یہ ہے کہ عجیب بات ایک دماغ میں آئی تھی، بہت ہی علمی نکتے کی، خیر نکل گئی۔ بعض دفعہ ہوتا ہے تھوڑا سا کھوپڑی ادھر ادھر جاتی ہے تو مارکیٹ سے بات اسٹارٹ ہو جاتی ہے، اللہ کرے دوبارہ آ جائے۔ ہاں، ایک اس کی تعلیمات ہیں، تعلیمات خود، یہ جو اس میں قوانین اور آرڈر لکھے ہوئے ہیں نا، جس قسم کے آرڈر لکھے ہوئے ہیں، پوری دنیا کو وہ آرڈر چیلنج کر رہے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن کی ایسی قانون سازی اب تک نہیں کر سکتی انسانیت کے فائدے کے لیے۔ سمجھتے ہیں قرآن کے بہت سے احکام ایسے جن کو لوگ فضول سمجھتے تھے، غلط، کہتے ہیں یہ نقصان دہ ہے، آج ثابت ہو رہا ہے کہ وہ معاشرے کے لیے انتہائی، بولو، ضروری۔ آپ اسلام کا کوئی ایک ایسا حکم بتا دیں جو قرآن میں دیا ہو اور وہ معاشرے کے لیے نقصان دہ ہو، فیملی سسٹم کے لیے نقصان دہ ہو، یا آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہو، یا آپ کے سکون کے لیے نقصان دہ ہو، کوئی ایک آرڈر بھی قرآن میں ایسا، بولو، نہیں ہے۔ کیسے پیارے حکم، بالکل نیچر، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ۔ آپ اگر ہندو بننا چاہیں، 100% ہندو بننا چاہیں تو آپ کا لباس سب سے پہلے مارکیٹ سے آپ کو ایک مخصوص ڈریس پہننا پڑے گا، آپ معاشرے کے ایک نارمل فرد نظر نہیں آئیں گے، نیلے پیلے سے گلابی ٹائپ کے ہو جائیں گے آپ کی جو تعلیمات ہیں وہ تعلیمات نیچر کو اپیل، بولو، نہیں کریں گے۔ پتھر کا بت بنا کے رکھنا پڑے گا، اس کے سامنے مٹھائی رکھنی پڑے گی، شام کو پھر رپورٹ لینی پڑے گی اس بت نے مٹھائی کھائی ہے کہ نہیں کھائی ہے، وغیرہ وغیرہ، جو بھی وہ جانے، ہمیں کسی کے مذہب سے لینا دینا نہیں ہے۔ قرآن پہ جب آپ عمل کرتے ہیں نا تو معاشرے کے ایک نارمل فرد بن کے رہتے ہیں۔